مدھیہ پردیش کے کھرگون کے گرام بکاوا میں مزدور معصوم پر خونخوار کتے نے کیا حملہ. گرامینوں نے مشکل سے کتے کی درخت سے بچی کو بچایا. ضلع اسپتال چلے خبروں کی اور بڑھتے ہیں. یوکرین پیچھے کر لیجیے آلو آلو جو نیچے کر لیجیے کہیں پیچھے ہو جاؤ آپ تو تھوڑی تھالی سے کر دوں آلو اور تھالی نیچے سے مارک چھوڑ دیجیے.